यीशु ने मुकद्दसा मरियम को ए औरत क्यों कहा? यूहन्ना की अंजील उसका 19 बाब और उसकी 26वीं आयत। यीशु ने अपनी माँ और उसके शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा, ए औरत देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। यीशु मसीह ने जब हम प्रीचिंग को देखते हैं, बाइबल मुकद्दस को देखते हैं, तो 2 जगहों पर मुकद्दसा मरियम से मुखातिब होकर ए औरत कहा है, जबकि सब जानते हैं कि वो उसकी माँ थी। और फिर उसने ए औरत कहकर क्यों मुखातिब किया? सबसे पहले काना गलील में हम देखते हैं, जब शादी में गए तो उधर मैं कम पड़ गई तो यीशु ने मुअज्जज़ा किया, लेकिन इस मुअज्जज़े के लिए मुकद्दसा मरियम ने अपने बेटे से दरख्वास्त की और खुदावंद फिर वहाँ पर बयान करते हैं कि ए औरत मुझे तुझसे क्या काम। मतलब पहली मर्तबा खुदावंद ने यहाँ पर मुकद्दसा मरियम को ए औरत कहा, और दूसरी बार यूहन्ना की अंजील और उसके 19वें बाब में जब वो सलीब पर थे तो ए औरत कहकर मुखातिब किया। क्या ए औरत कहकर पुकारना माँ की बेइज्जती नहीं? बहुत से लोग ऐसे सवालात करते हैं। कल्चर में माँ को मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है। कोई माँ कहता है, कोई मम्मा कहता है, कोई मदर कहता है, कोई मम्मी कहता है। यीशु ने अपनी माँ को माँ क्यों ना कहा, ए औरत कहकर क्यों पुकारा? सबसे पहले हमें गौर करना चाहिए कि ए औरत बेइज्जती नहीं, एक लक़ब है, एक टाइटल है। दाइश की किताब को जब हम पढ़ते हैं उसके 2 बाब को, तो वहाँ पर हवा को औरत कहकर पुकारा गया। हवा को बाद में जब उसको क्रिएट किया उसके बाद उसको हवा का नाम दिया गया, लेकिन पहले औरत कहा गया। 2 बाब में ही 12 मर्तबा औरत के नाम से पुकारा गया है। 12 वर्ड एक कामलियत का वर्ड है। 12 शागिर्द यीशु के, 12 कबीले हैं, फिर 12 मर्तबा औरत को औरत कहकर पुकारा गया। पाक कलाम में नए अहदनामे में 2 चीज़ें की गई हैं। हम देखते हैं आदम जो कि पहला आदमी था और हवा जो कि पहली औरत थी, पुराने अहदनामे में। और नए अहदनामे में नया आदम यीशु मसीह और नई औरत मुकद्दसा मरियम, यानी दोनों में मुमासलत पाई जाती है। नए अहदनामे में खुदावंद यीशु मसीह को नया या दूसरा आदम कहा गया है और मुकद्दसा मरियम को दूसरी औरत कहा गया है। हम देखते हैं कि पहली औरत अकेली है और शैतान आता है और उसे कहता है, खुदा ने तुम्हें इस बाग के दरख्त का फल खाने से मना किया, यानी कि उसको वर्गलाता है। शैतान, इसका नाम लूसीफर है, और ये खुदावंद का बहुत खूबसूरत और प्यारा फरिश्ता था। पर वो औरत के पास भी एक मैसेज ही लेकर आता है और उसे कहता है कि ये तू दरख्त का फल खा और तेरी आंखें खुल जाएंगी। और औरत उसके बहकावे में आ जाती है और वो गुनाह करती है और साथ आदम को भी इस गुनाह में शामिल कर लेती है। जबकि दूसरी औरत हम देखते हैं, दूसरी औरत लूका की अंजील में पहले बाब 26 आयत में फरिश्ता मुकद्दसा मरियम के पास सलाम लेकर आता है, पैगाम लेकर आता है। यहाँ पर भी देखते हैं मुकद्दसा मरियम अकेली है। अगर हम पुराने अहदनामे में देखें, हवा भी अकेली बाग में मौजूद थी। दूसरी औरत पाक माँ मरियम हवा की तरह फिर अकेली है नासरत में अपने घर में, और फरिश्ता सलाम कहता है और पैगाम लेकर आता है कि तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा। मुकद्दसा माँ मरियम खामोशी में ठहरती है और गौर करती है कि ये कैसा सलाम है। मुकद्दसा मरियम की ताबेदारी को देखते हैं और वो कहती है कि मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कॉल के मुआफिक हो। देखते हैं कि पहली औरत ने नाफरमानी की और गुनाह में घिरी, लेकिन दूसरी औरत को देखते हैं उसने ताबेदारी की और आमीन कहा। पहली औरत ने शैतान को हाँ करके गुनाह किया और मौत को दुनिया में लाई, लेकिन दूसरी औरत ने हाँ कहा और कलमा मुजस्सम हुआ और ज़िंदगी इस दुनिया में आई। पहली औरत मौत लाई और दूसरी औरत ज़िंदगी को लाई। जब भी यीशु ए औरत कहता है तो वो माँ के हवाले से नहीं, पाक माँ मरियम के उस पर बड़े मिशन को सामने रखकर ए औरत कहता है, ताकि लोग जान सकें कि ये कौन है। ये वो औरत है जो ज़िंदगी को, बल्कि अब्दी ज़िंदगी को, अटर्नल लाइफ को, खुदा के इल्हामी डिवाइन को इस दुनिया में लाने के लिए वसीला बनी। कलाम मुजस्सम हुआ और मरियम मुकद्दसा के बतन में और हमारे दरमियान आया। माँ मरियम दूसरी औरत है।
دوسرا ہم دیکھتے ہیں یسوع مسیح صلیب پر مصلوب ہوئے، صلیب پر یسوع مسیح کے آخری لمحات چل رہے ہیں۔ دوسری عورت پاک ماں مریم، دوسرا آدم یسوع مسیح، اور صلیب پر لٹک رہا ہے لکڑی پر۔ بڑی زبردست مماثلت ہے، انسانیت ہے اور لکڑی ہے۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں دوسرا آدم بھی ہے یسوع مسیح، دوسری عورت بھی ہے مقدسہ مریم، لکڑی بھی ہے اور پھل بھی موجود ہے جو کہ یسوع مسیح، لکڑی صلیب موجود ہے، یسوع صلیب پر لٹکے ہوئے ہیں۔ ہم پہلے آدم کو بھی دیکھتے ہیں، باغ میں آدم بھی ہے، ہوا بھی ہے، لکڑی یعنی کہ درخت لکڑی کا ہے، اس پر پھل بھی لگا ہوا ہے۔ وہ پھل کھانے سے وہ درخت، وہ جو لکڑی کیا بنا؟ موت کا سبب بنا۔ لیکن دوسرا آدم، دوسری عورت، درخت کی لکڑی، صلیب اور پھل یسوع مسیح موت کا وسیلہ نہیں بلکہ زندگی کا وسیلہ بنا۔ یسوع نے خود مر کر اس لکڑی کی فطرت کو ہی بدل دیا۔ پہلی عورت کی وجہ سے، پھل کھانے کی وجہ سے اس لکڑی کے درخت سے توڑا گیا موت کا سبب بنی۔ ہاں، لکڑی کے نیچے، صلیب کے نیچے یسوع کے پاس کون کھڑا ہے؟ مقدسہ مریم، دوسری عورت کھڑی ہے۔ دوسری عورت ماں پاک مریم، سارے چلے جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، دوڑ جاتے ہیں، یسوع کو اکیلا چھوڑ جاتے ہیں، لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں مقدسہ مریم اور اس کا پیارا شاگرد حنا صلیب کے پاس موجود ہیں۔ یہاں یسوع اپنی ماں کو دیکھتا ہے اور مخاطب ہو کر کہتا ہے، وہ ماں نہیں کہتا بلکہ کہتا ہے اے عورت، اے عورت کر کے پکارتا ہے، ایک بڑے مشن کے ساتھ۔ کلمے کی ماں، یسوع مسیح کی ماں، خدا کے بیٹے کی ماں، وہ بھی جانتا ہے کہ یہ میری ماں ہے، لیکن وہ کہتا ہے اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے، اور یوحنا سے کہتا ہے دیکھ تیری ماں یہ ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کمال کی بات ہے، یوحنا کو یہ نہیں کہا یوحنا دیکھ یہ عورت، بلکہ یہ کہا ہے یوحنا دیکھ تیری ماں یہ ہے، اور اپنی ماں کو یوحنا کے ہاتھوں میں سونپتا ہے۔ لیکن جب یسوع خود مخاطب ہوتا ہے مقدسہ مریم سے تو اسے اے عورت کہہ کر پکارتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی جو بھی تعلیمات تھی وہ ایک مشن تھا، اور اس کے مشن کو سمجھنے کے لیے ہمیں الہام ہونا، خداوند کے الہام میں ہونا ضرور ہے۔ ہم روحانی نہیں ہوتے، روحانیت کو نہیں سمجھتے، ہم خداوند کی مشن کو نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ یہاں پر ماں کی بات نہیں ہو رہی، یہاں یسوع دوسری عورت کی بات کر رہا ہے جو کلمے کو اس دنیا میں لانے کا وسیلہ بنی۔ وہ عورت جو تابع داری اور فرشتے کے سلام میں آمین جس نے کہا، اس لیے یسوع مسیح ماں کہہ کر نہیں پکارتا، وہ تو ماں اس کی ہے، سب جانتے ہیں کہ وہ اس کی ماں ہے۔ وہ اس رشتے کو توڑ کر نہیں، اس تعلق کو توڑ کر نہیں، بلکہ بالا تر ہو کر ماں مریم کے مشن کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ پہلی عورت شکست کھا گئی، دوسری عورت فتح مند ہوئی، کیونکہ اس نے موت کو جنم نہیں دیا، زندگی کو جنم دیا۔ اس لیے انجیل مقدس میں جب بھی یسوع مسیح مقدسہ مریم سے مخاطب ہوتے تو اسے اے عورت کہہ کر پکارتے ہیں۔ اے عورت مطلب دوسری عورت۔ پہلی عورت کو ہوا کا نام دیا گیا جو زندوں کی ماں کہلائی اور موت کا سبب بنی، اور یہاں پر ایک عورت ہے جس کا نام مقدسہ مریم ہے، پاک ماں ہے، ایک عورت ہے، ایک مشن ہے، ایک فتح مند عورت ہے۔ اسی لیے اور یسوع مسیح ایک مشن کے تحت مقدسہ مریم کو اے عورت کا خطاب دیتے ہیں، اے عورت کہہ کے مخاطب ہوتے ہیں، اس کی بے عزتی نہیں کرتے۔ کانا گلیل میں بھی ہم دیکھتے ہیں وہ اپنے ماں کی تابع داری کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور صلیب پر بھی وہ مقدسہ مریم اپنی ماں کی فکر مندی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور شاگرد سے کہتے ہیں کہ یہ تیری ماں ہے، شاگرد کے حوالہ کرتے ہیں۔ پہلا آدم ہم دیکھ سکتے ہیں جو گناہ گار ہوا، جو گناہ میں گر گیا، اور دوسرا آدم ہم دیکھ سکتے ہیں جس نے صلیب پر مر کر مردوں میں سے جی اٹھ کر زندگی کو بحال کیا اور ہمیں زندگی دی۔ پہلی عورت، اس کو اے عورت کہہ کر پکارا گیا پرانے عہد نامے میں، جو کہ گناہ میں گری اور موت کا سبب بنی، جبکہ ہم نئے عہد نامے میں مقدسہ مریم کو دیکھتے ہیں، دوسری عورت کو دیکھتے ہیں جس کو اے عورت کہہ کر پکارا گیا۔ اس کے علاوہ پوری بائبل مقدس بھری پڑی ہے، کہیں بھی کسی عورت کو اے عورت کہہ کر نہیں پکارا گیا۔ دو ہی عورتیں ہیں، ایک نئے عہد نامے میں اور ایک پرانے عہد نامے میں، جن کو اے عورت کہہ کر پکارا گیا، اور دوسری عورت مقدسہ مریم ہے جو زندگی لانے کا وسیلہ بنی۔
آج جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی، اور ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمارے پاس بیٹا ہے، اور ہم اس بیٹے کے وسیلہ سے جو کچھ مانگتے ہیں خداوند ہمیں عطا کرتا۔ تو یسوع کا ایک مشن تھا اور وہ اپنے مشن کو لے کر چلا۔ مسیحیت ایک مذہب نہیں، ایک مشن ہے۔